صاحب نے کہا تھا کہ وہ آئی ایم ایف نہیں جائے گا. آئی ایم ایف جانے سے پہلے خود کشی کر دوں گا. لیکن خان صاحب نے کیا کیا ہے؟ آئی ایم ایف جا کے پورا ملک کا معاشی خودکشی کروا رہا ہے. وفاقی بجٹ اور اپوزیشن کی گرفتاریاں. بلاول بھٹو پھٹ پڑے, کہا معاشی دہشت گردی برداشت نہیں کریں گے. بجٹ عوام دشمن قرار, منظوری کی صورت میں سڑکوں پر نکلنے کا اعلان. کہا کٹ پتلی حکومت مسائل کا حل نکالنے میں سنجیدہ نہیں, سازش کے تحت اداروں پر حملے کیے جا رہے ہیں. پی پی چیئرمین نے سوال کیا عامر کے پاکستان اور نئے پاکستان میں کیا فرق ہے. بولے ہم یو ٹرن نہیں لیتے, جتنے کیسز بنانا ہے بنا لے, پورے خاندان کو جیل بھیجنا ہے بھیج دے, پیپلز پارٹی موقف نہیں بدلے گی. آپ نے جتنے کیسز بنانے ہیں بلا نے, آپ نے میں نے پورے خاندان کو جیل بھیجنا ہے بھیج دے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت پہ 1973 کی آئین پہ مسنگ پرسنز پہ اپنا موقف نہیں بدلے گی. عمران زرداری بھائی بھائی, گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف شور. رہنماؤں کی گرفتاریوں کے بعد سیاسی حریف ایک پیچ پر آ گئے, حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی تیاریاں. رابطے تیز, مریم نواز نے بلاول بھٹو کو جاتی عمر آنے کی دعوت دے دی. پی پی چیئرمین کل دوپہر ملاقات میں سیاسی رہنماؤں کی گرفتاری پر تبادلہ خیال کریں گے. آل پارٹیز کانفرنس کے لائحہ عمل پر بھی غور کیا جائے گا. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت بنیگالا میں پارٹی رہنماؤں کا اہم اجلاس. ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر مشاورت. وفاق اور پنجاب میں بجٹ سے متعلق آئندہ کے لائحہ عمل پر بھی غور. قومی اسمبلی اجلاس کی حکمت عملی سے متعلق بھی تبادلہ خیال کیا گیا. کراچی میں خواتین مریضوں کی نازیبہ تصاویر لے کر بلیک میل کرنے کا کیس. ملوث ڈاکٹر کلینک میں خواتین کو نشاور دوائیں پلا کر بے ہوش کرتا اور پھر نازیبہ ویڈیو بنا کر بلیک میل کر کے پیسے بٹورتا تھا. چلان انسداد دہشت گردی عدالت میں جمع. ملزم کے 6 ساتھی تاحال مفرور ہیں. راولپنڈی میں 22 سالہ لڑکی سے اجتماعی زیادتی کا کیس. فورینزک اور ڈی این اے رپورٹ میں گرفتار پولیس تحلکار بے گناہ نکلے. زیادتی کی تصدیق مگر اصل ملزمان کوئی اور ہیں. گرفتار اہلکاروں کے ڈی این اے نمونے بھی میچ نہ ہوئے.